نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه، صدق الله مولانا العظيم. نعت گوئی اور نعت خوانی کی ایمانی افادیت کیا ہے، اس ایک نقطے کو تھوڑی سی دیر میں سمجھانا چاہتا ہوں. حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ امت کا تعلق اور امت کے ہر فرد کا تعلق، ہر مسلمان کا تعلق، ذہنی اور فکری بھی ہونا چاہیے، یہ ضرورت ہے. عملی تعلق بھی ہونا چاہیے، یہ ضرورت ہے. اور قلبی اور روحانی تعلق بھی ہونا چاہیے، یہ بھی ضرورت ہے. تینوں جہتیں تعلق نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، آقا علیہ السلام کی ذات کے ساتھ تعلق کی، ناگزیر ہیں، انڈسپنسیبل ہیں. کسی کو، کسی کی تعلیمات کو جب آپ ذہنی طور پہ، فکری طور پہ قبول کرتے ہیں، تو اس سے آپ کے افکار کی، نظریات کی صحت نصیب ہوتی ہے، درستگی ہوتی ہے، اور یہاں سے عقیدہ تشکیل پاتا ہے. جب کسی کی ذات کے اعمال، اسوہ اور سیرت اور سنت اور اس کے طرز عمل کو عملاً اپناتے ہیں، فالو کرتے ہیں، یہ اطاعت اور اتباع کا تعلق ہے، اس سے آپ کی زندگی میں اطاعت کا فریضہ پورا ہوتا ہے، آپ کے حکم کو بجا لانے کا. اور جب کسی کی ذات سے محبت کرتے ہیں، شدید محبت کرتے ہیں، تو اس شدید محبت سے آپ کا قلبی تعلق اور روحانی تعلق استوار ہوتا ہے. تعلق کی کلیت، تعلق کی ٹوٹیلیٹی، تعلق کی ہمہ جہتی، تعلق کا ہمہ جہت ہونا تقاضا کرتا ہے کہ ہمارے ذہن، ہمارے دماغ اور ہمارے افکار اور ہمارے نظریات بھی آقا علیہ السلام سے جڑے ہوئے ہوں، آپ کے تابع ہوں. ہمارے اعمال، اخلاق، احوال اور طور طریقے زندگی کے بھی آقا علیہ السلام سے جڑے ہوئے ہوں، آقا علیہ السلام کے تابع ہوں. اور ہمارے قلبی جذبات، عشقی، حبی، روحانی جذبات اور قلبی کیفیات، دل کی دھڑکنیں، وہ جذباتی کیفیات بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جڑی ہوئی، اس سے محبت کا تعلق استوار ہوتا ہے. فکر کا محل، فکر کی جگہ، جہاں فکر ٹھہرتا ہے، جہاں سے فکر جنم لیتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں فکر کا گھر، ذہن ہے، دماغ ہے. عمل کا گھر، عمل کا محل، جسم ہے، اعضاء ہیں.
اور محبت کا محل قلب ہے، دل ہے. اگر ان تینوں چیزوں کو آپ آقا علیہ السلام کے ساتھ جوڑیں گے نہیں تو آپ کا ایمان نہ خود کامل ہوگا، نہ اسلام فائدہ دے گا، نہ رتبہ احسان تک پہنچیں گے. اب یاد رکھ لیں، جو محبت ہے ہر عمل کی ایک وجہ توجہ، ایک مرکز توجہ ہوتی ہے، ہر شے کا ایک مرکز توجہ ہے. اب میں باقی چیزوں کی تفصیل میں نہیں جاتا، تو محبت کا ایک مرکز توجہ ہے اور وہ ہے حسن و جمال. محبت ہمیشہ حسین سے ہوتی ہے، حسین سے ہوتی ہے. حسین کا کوئی تعریف مقرر نہیں ہے، حسین کی کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے. وہ محبت کرنے والا ہی تعریف مقرر کرتا ہے، خواہ اسے کسی گورے رنگ والے سے محبت ہو جائے، خواہ سیاہ رنگ والے سے محبت ہو جائے، خواہ طویل قامت سے محبت ہو جائے، خواہ پست قامت سے محبت ہو جائے. محبت کا کوئی پیمانہ نہیں، محبت اپنا پیمانہ خود ہے. محبت کرنے والے کو جو حسین نظر آتا ہے، سب سے حسین نظر آتا ہے، وہی اس کے ہاں حسن کا معیار ہوتا ہے، حسن کا. لیکن ایک بات طے ہے کہ محبت ہوتی حسن سے ہے، ہوتی حسن سے ہے. اور نعت خوانی کا مرکزی موضوع ہی حسن مصطفیٰ ہے. نعت گو اور نعت خوان، وہ کبھی حضور کی زلفوں کی بات کرتا ہے، کبھی حضور علیہ السلام کی آنکھوں کی بات کرتا ہے، کبھی آپ کے رخسار انور کی بات کرتا ہے، کبھی آپ کے حسن سراپا کی بات کرتا ہے، کبھی آپ کے گلی کوچوں کی بات کرتا ہے، کبھی آپ کے در و دیوار کی بات کرتا ہے، کبھی آپ کے وصال کی بات کرتا ہے، کبھی آپ کے ہجر و فراق کی بات کرتا ہے. نعت خوانی کو کسی اور شے سے غرض نہیں. نعت خوانی باقی چیزوں کی منکر نہیں ہے، منکر نہیں ہے، مگر اس کے مزاج کو کسی اور شے سے غرض نہیں. اس کا مرکز توجہ صرف حسن مصطفیٰ ہے، اور اس کے نتیجے میں دل راغب ہوتا ہے آقا کے حسن و جمال کی طرف، آپ کی عظمت و کمال کی طرف. محبت پیدا ہوتی ہے، عشق پیدا ہوتا ہے، اس سے بندہ حضور سے روحانی طور پہ صحبت پاتا ہے، جڑتا ہے، اور حضور کا وفادار ہوتا ہے اور جانثار ہوتا ہے. یہ ما حاصل ہے نعت خوانی کی پوری کاوش کا. یاد رکھ لیں، دو درجے ایسے ہیں جو قیامت تک کسی کو نہیں مل سکتے. ایک نبی کوئی نہیں ہو سکتا، جتنا علم و عمل کا انبار جمع کر لے نبی کوئی نہیں ہو سکتا، چونکہ نبوت کا دروازہ بند ہو گیا آقا علیہ السلام کے بعد، ختم ہو گئی بات. دوسرا، اب صحابی کوئی نہیں ہو سکتا. ساری دنیا کے اعمال جمع کر لے صحابی نہیں بن سکتا. عمل میں، فضائل میں، شب بیداریوں میں، علم میں، فقاہت میں، تحدیث میں، تفسیر میں، فقہ میں، علم تاریخ میں، علوم و اعمال میں، کروڑ ہا درجے آپ صحابہ سے آگے بڑھ سکتے ہیں، عام صحابہ کرام. بات کو سمجھ بھائی، ایسے صحابی ہیں جنہوں نے ایک حدیث روایت کی، اور ایسے محدث ہیں جنہوں نے چالیس چالیس، پچاس پچاس ہزار، لاکھ لاکھ حدیثیں روایت کی. تو لاکھ حدیثیں روایت کر کے اس صحابی جیسے بھی نہیں ہو سکتے محدث جنہوں نے ایک حدیث روایت کی، اور اس صحابی جیسے بھی نہیں ہو سکتے جنہوں نے ایک حدیث بھی روایت نہیں کی. امام احمد بن حنبل کہتے ہیں مجھے دس لاکھ حدیثیں یاد ہیں. تو دس لاکھ حدیث نبوی یاد کر کے، روایت کر کے، اس صحابی کے برابر بھی کوئی نہیں جس نے ایک بھی روایت نہیں کی. سمجھانا یہ ہے، بات سمجھیں. علم کے جتنے پیمانے لے لیں، امام اعظم ہو جائیں، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، چاروں امام، ان کے فقہ کے علم کے سمندر جمع ہو جائیں، اس ایک صحابی کے برابر بھی درجہ نہیں ہو سکتا جس نے شریعت اور فقہ کا ایک مسئلہ بھی روایت نہیں کیا.
برابر نہیں ہو سکتے. سارے اعمال، ریاضات، مجاہدات، عبادات و طاعات جمع ہو جائیں اولیاء اور صالحین کی قیامت تک، اس ایک صحابی کے برابر بھی نہیں ہو سکتے. وہ مل کر جس کو زندگی میں ایک نفلی نماز بھی پڑھنے کا موقع نہیں ملا، ایک رات کی تہجد بھی نہیں پڑھی. اگر ایسا ہوا کہ ایک رات بھی تہجد کا موقع نہ مل سکا، اس کے برابر بھی قطب اور غوث نہیں ہو سکتے. صحابی کا لفظ صحبت سے ہے، جس نے ایک لمحے کی ایمانی صحبت مصطفیٰ کی پالی، وہ قیامت تک سب اہل درجات سے اونچا ہو. اب سنیے، جس کو آقا علیہ السلام کی صحبت مل گئی، اب یہ یاد رکھ لیں، عام طور پہ سمجھا جاتا جس نے ایمان کی حالت میں حضور کو دیکھا، دیکھنے کے لیے بینا ہونا ضروری ہے. ایسے صحابہ بھی تھے جن کی بینائی نہیں تھی، وہ بھی صحابی تھے. ابن ام مکتوم، وہ آقا علیہ السلام کے مؤذن تھے، ان کی بینائی نہیں تھی. ان سے پوچھو آقا علیہ السلام کا چہرہ انور کیسا تھا، وہ کہتے میں تو بینا ہی نہیں تھا، تو میں تو زندگی بھر دیکھ ہی نہیں سکا. ایسے خوشبوئیں سونگ کر حضور سے عشق کرتا رہا، پیار کرتا رہا، گلی میں آتے جاتے خوشبو سونگ کر، کبھی ہاتھوں کو چھو کر، نرم ملائم ہاتھ گلاب کے پھولوں سے بھی زیادہ پیارے. یہی دیکھ دیکھ کے میں تو، مجھے تو اندازہ ہی کرتا تھا کتنے حسین ہوں گے، تو دیکھنا بھی نہیں، نابینا ہے تب بھی صحابی ہے. صحبت، سال کی صحبت نہیں، دس دنوں کی صحبت نہیں، ایک دن کی صحبت نہیں، ایک نماز کے وقت جتنی صحبت وہ بھی نہیں. کمال دیکھیے کتنا طاقتور فوارہ ہے، فاؤنٹین ہے میرے مصطفیٰ کی شان کا، کہ ایک ذرہ دے کر صحابی بنا دیتے ہیں. وہ کیا؟ ایک لمحے کی، ایک پل حضور پر ایمان لا کر، حضور کو اللہ کا سچا نبی رسول مان کر. ورنہ تو ابو جہل بھی بیٹھتا تھا مکہ میں آ کر، دیکھتا بھی تھا نا رسول اور نبی مان کر. ایک لمحہ کے لیے بس حضور کی صحبت میں بیٹھ جانا، اتنے عمل سے صحابی بن گیا. اگلے لمحے بلی موت آ جائے، اس کو نماز پڑھنے کی بھی فرصت نہیں ملی، موت آ گئی. صحبت میں بیٹھا، کلمہ پڑھا، گھر جاتے موت آ گئی، وہ غوثوں اور کتبوں سے بھی افضل ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس کو اس درجے پر اس کی نمازوں نے نہیں پہنچایا، اس کے روزوں نے نہیں پہنچ. لوگ بات کرتے ہیں نعت خوانی سے کیا ملتا ہے تمہیں، نماز کی بات کرو، روزے کی بات کرو، حج زکوٰۃ کی بات کرو، اعمال کی بات کرو، یہ سریں لگاتے ہو اور کھڑے ہو کے نعتیں پڑھتے ہو اور حضور کے گل و رخسار کی اور چہرہ انور کی حسن کی باتیں کرتے ہو، اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے وہی کچھ ملتا ہے جو صحابی کو ایک لمحے میں ملتا ہے. میں قسم کی بات کر رہا ہوں، یعنی اس جیسا نہیں، ایک لمحے میں اس کو کیا ملا. نماز اگر پڑوس میں رہا اور ساری زندگی نماز پڑھی، آ کے حضور کی صحبت میں نہیں بیٹھا، تو عمر بھر کی نمازیں اسے صحابی نہیں بناتی. تو اس کو صحابی نہ نماز نے بنایا، نہ روزوں نے بنایا، نہ حج نے بنایا، نہ زکوٰۃ نے، نہ صدقات نے، نہ خیرات نے، نہ علم نے، نہ حدیث نے، نہ فقہ نے، نہ فہم قرآن نے، نہ تفسیر نے، نہ تہجد نے، نہ زہد نے، نہ جہاد نے، نہ ورع نے، نہ تقوی نے، کسی عمل نے اس کو صحابی نہیں بنایا. صرف ایک لمحہ یار کی صحبت میں بیٹھنے نے صحابی بنا دیا، آقا علیہ السلام کی صحبت میں. اب اس کے لیے بینا ہونا چاہیے؟ نہیں، بینائی نہیں ہے. کیا تو آپ سوچتے ہیں، تو اس کی تو وہ بینا ہی نہیں ہے، وہ تو دیکھ نہیں سکتا، تو وہ کیسے صحابی بنا؟ یہاں نقطہ اور ہے، صحابی وہ اپنی کوشش سے نہیں بن رہا، صحابی کوئی اور بنا رہا ہے. اگر وہ نہیں دیکھ سکتا تو کیا ہوا، یہ جو سامنے بیٹھے یہ تو دکھا سکتے ہیں، اس نے نہیں نا دیکھا. کوئی بات نہیں، وہ دیکھنا تو آنکھ سے ہوتا ہے، یہ اس کے دل کو آنکھ بنائے ہوئے ہیں، آقا کا حسن اس کے دل کو آنکھ بنایا ہوا ہے. وہ سر کی آنکھ سے نہیں دیکھ رہا، کیا ہوا، دل کی آنکھ سے صبح شام دیکھتا ہے. تو بینائی بھی شرط نہیں. اچھا بھائی، کوئی عمر ہونی چاہیے تاکہ اس کو سمجھ بوجھ بھی ہو. کیا
سمجھ بوجھ بھی ہو تو نہیں. جن کی عمر 3 سال تھی اور آقا کا وصال ہو گیا وہ بھی صحابی ہو گئے. جن کی عمر 2 سال تھی اور 2 سال کے بچے کو تو سمجھ ہی نہیں ہوتی وہ بھی صحابی ہے. یہ میں علم الحدیث کی سند کی بات کر رہا ہوں. بخاری مسلم کتب اٹھا کے دیکھیے. اب میں ذوق کی بات ہے نا, حوالوں میں نہیں جانا چاہتا. جس کو شوق ہو میری حدیث کی کتاب مارج سنن, اس کا جو باب ہے مقدمہ تعریف صحابی کا, اس کو پڑھ لے. یہ 2 سال بھی بڑی بات ہے. ایسے بھی تھے کہ ایک بچہ پیدا ہوا اور ماں لے آئی آقا علیہ السلام کی گود میں, تو آقا نے اس کو گھٹی دے دی, کھجور اس کے منہ میں ڈال دی, اور پھر آقا کا وصال ہو گیا, وہ بھی صحابی ہے کیونکہ حضور کی گود میں آیا, یعنی حضور کی خوشبو سونگ لی, حضور کے جسد اقدس سے مس ہو گیا, حضور کے جسم پاک سے اس نے مل لیا, حضور کی صحبت میں آ گیا, حضور کی ہوا پا لی, حضور کی خوشبو پا لی, حضور کی مجلس میں آ کے بیٹھ گیا. بس اسی قربت و صحبت نے اسے صحابی بنا دیا. قربت و صحبت نے اسے صحابی بنا دیا. پھر ایک اور چیز بتاؤں, اگر کوئی شخص ایمان پر ہو اسلام پر اور مرتد ہو جائے, ایک بڑی عجب بات بتاتا ہوں, مرتد ہو جائے اس کے سارے پچھلے اعمال بولیے ضائع ہو جاتے ہیں, ضائع ہو جاتے ہیں. سمجھ گئے بات؟ ایمان پر تھا بعد میں مرتد ہو گیا, اس کے اعمال ضائع گئے, کوئی عمل نہیں بچتا. تو ارتداد, مرتد ہونا ہر عمل کو برباد کر دیتا ہے. نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ اور جمیع اعمال صالحہ برباد ہو جاتے ہیں. صحابیت برباد نہیں ہوتی. اگر کوئی صحابی تھا اور کسی دھوکے میں مرتد ہو گیا, مرتد ہونے کے بعد پھر اسے اللہ نے خیر دے دی اور وہ ایمان لے آیا, لیکن جب دوبارہ ایمان لایا تو آقا علیہ السلام وصال فرما چکے تھے, پھر دیکھ نہیں سکا. تو حکم جمہور اہل علم اور محدثین اور فقہا کا مذہب یہ ہے, مذہب مختار, کہ تب بھی صحابی ہوگا. صحابی تھا, مرتد ہوا, ہر عمل چلا گیا, ہر عمل برباد, لیکن مرتد ہونے کے بعد دوبارہ اسلام قبول کیا مگر آقا علیہ السلام سے ملنا نصیب نہیں ہوا. یہ اتنی پاورفل چیز ہے حضور کا تعلق, حضور کی صحبت اتنی پاورفل, اتنی فیصلہ کن, اتنی طاقتور چیز ہے کہ کوئی عمل اپنی حیثیت بحال نہیں کروا سکتا مرتد کے دوبارہ ایمان لانے کے بعد, سوائے صحابیت کے. مرتد دوبارہ ایمان لایا, صحابیت خود بحال ہو گئی, بھلے ملنا نصیب ہوا یا نہ ہوا. ایک ایسا لاجواب عمل ہے, ایک ایسی لاجواب نعمت ہے. تو درجہ ملتا تھا صرف آقا کی صحبت کا, بولیے درجہ کیا ملتا تھا؟ صرف آقا علیہ السلام کی صحبت کا. اور یہ حدیث سن لیں, ابن اسحاق اس کو روایت کرتے ہیں اور دیگر کتب میں آتی ہے کہ جب آقا علیہ السلام غزوہ خیبر کے لیے گئے, غزوہ خیبر کے لیے, تو وہاں ایک بڑی ایمان افروز چیز ہے, یہ آپ بیان کیا کریں اپنی نعت کے ساتھ. وہاں ایک کالے رنگ کا غلام تھا, کسی یہودی کا چرواہا تھا, بکریاں چراتا تھا. اس نے دیکھا کافی دنوں سے یہ مجمع ہے, لشکر تھا صحابہ کا, اور کھڑے ہیں. تو کسی سے پوچھا یہ کون ہے جس کے ارد گرد لوگ جمع رہتے ہیں؟ کسی نے بتایا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں, یہ کہتے ہیں میں اللہ کا رسول ہوں. اس کو اتنا پتا تھا کہ اللہ, چونکہ یہودی کا وہ کام کرنے والا تھا, بھی کوئی آسمان میں ہوتا ہے اللہ. اس نے کہا وہی اللہ جو آسمانوں میں ہے, یہ کہتا میں اس کا رسول ہوں. اس نے کہا یہ کہتے ہیں میں اس کا رسول ہوں. وہ آیا کہ میں جا کے دیکھوں تو صحیح. اس نے آقا علیہ السلام کے پاس آ کے پوچھا آپ کون ہیں؟ آقا نے فرمایا میں اللہ کا رسول ہوں. اس نے پوچھا الذی فی السماء, الذی فی السماء, فقال انت رسول اللہ, کیا آپ اللہ کے رسول ہیں؟ قال نعم, آقا نے فرمایا ہاں میں اللہ کا رسول ہوں. اس نے پوچھا الذی فی السماء, وہ اللہ جو آسمان میں ہے؟
فرمایا ہاں اسی اللہ کا رسول ہوں. قال نعم, تو اس سے پوچھا میں آپ کو مان لوں؟ آپ نے فرمایا میرا کلمہ پڑھ لو. اس نے کہا پڑھاؤ. آپ نے کلمہ پڑھا دیا. جب کلمہ پڑھا دیا وہ مڑ کے اس نے کنکریاں اٹھائیں تو بکریوں کا ریوڑ تھا, ان کی طرف کنکریاں ماری اور بکریوں سے کہا, خیبر کی زبان میں, عربی خیبری زبان میں کہا, بکریوں خود بخود اپنے اپنے گھروں کو چلی جاؤ, اب میں کبھی تمہارے پاس نہیں آؤں گا, اب میں کسی کا ہو گیا ہوں, اب میں کسی کا ہو گیا ہوں. بکریاں جس جس کو کنکریاں لگی ہر بکری سیدھی اپنے گھر چلی گئی. کیا فرق تھا؟ اس ایک منٹ سے پہلے تو کوئی بکری اپنے گھر نہیں جا سکتی تھی تنہا, وہ لاتا تھا لے جاتا تھا. اب اس نے حضور کا کلمہ پڑھا, کنکریاں ماری, آقا نے بھی نہیں ماری, اس کالے غلام نے ماری, بکریاں گھروں کا راستہ جان گئیں, چلی گئیں. وہ پلٹ کے آیا, اس نے تلوار لی اور جہاد کیا, اس میں شہید ہو گیا. ابھی اس نے نہ غسل کیا ہے نہ غسل کیا, اس نے غسل کے فرائض ہی نہیں سیکھے, نماز ہی نہیں سیکھی, اس کو پتہ ہی نہیں ابھی تک نماز کیا ہوتی ہے, کتنی نمازیں ہیں پڑھنی ہے کیا. اس نے اتنا ہی سیکھا جو میں نے کل معاملہ آپ کو بتا دیا. تو وہ شہید ہو گیا. اب اس کے جو لوگ تھے ارد گرد کے, دیکھا دیر ہو گئی نہیں آیا, وہ آئے, انہوں نے شناخت کی تو دیکھا کہ یہ تو لاشوں میں اس کی لاش پڑی ہے, ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ تو مارا گیا. اب اس کو مرنے سے پہلے وہ پہنچ گئے تھے, آخری سانس تھے اس کے. انہوں نے پوچھا تم اپنی قوم کی طرف سے لڑتے ہوئے مر رہے ہو یا اس رسول کی محبت میں ان کی طرف سے لڑے ہو؟ اس نے اشارہ کیا اس رسول کی طرف سے لڑاؤ. اتنی بات کہہ کے اس کی روح پرواز کر گئی. صحابہ کو پتا چل گیا کہ وہ ہماری طرف سے لڑا. اس کی لاش اٹھا کے لے آئے آقا علیہ السلام کے پاس, پیچھے رکھ دی اور آ کے کان میں بتایا یا رسول اللہ اس کالے غلام کی لاش لا کے رکھ دی ہے حضور پیچھے. آپ اٹھے اس کے پاس گئے, لاش کے پاس پہنچے تو تیزی سے پلٹ کے واپس آ گئے, تیزی سے پلٹ کے واپس آ گئے. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ہوا؟ آپ تشریف لے گئے, پھر کیا کچھ نہیں, پلٹ کے واپس آ گئے. فرمایا میں گیا تھا اس کے پاس لیکن پہنچا تو الحور العین سے دو حورے اس کی بیویاں اس کے پاس بیٹھی. اب آپ سمجھیں, اس کے پاس ایک حدیث میں ہے کہ ایک ہو الحور العین سے ایک حور اس کے پاس بیٹھی ہے جسے زوجہ بنا دیا جنت میں اس کے. اس نے کوئی نماز پڑھی تھی ابھی, کوئی روزہ رکھا, کوئی حج کی, کوئی زکات دی, کوئی اعمال کیے, ابھی تو سیکھا ہی کچھ نہیں. تو اتنے سے عمل نے اس کو یہ درجہ دے دیا. یہ ہو گیا صحابی. کیا یہ ہو گیا صحابی؟ اور ایک بات آخری آپ کو بتا دوں, اس طرح صحابی بنے اور درجے کیسے ملے؟ درجے اس کے لیے بھی آقا علیہ السلام کے زمانے میں بہت ریاضات کی ضرورت نہیں تھی. حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت انس بن ابی مرثد الغنوی ایک صحابی تھے, انس بن ابی مرثد الغنوی. آقا علیہ السلام حنین کی جنگ میں جا رہے تھے, رستے میں رکے, نماز پڑھائی اور ایک شخص گھوڑے پر سوار آ پہنچا, اس کا نام انس بن ابی مرثد تھا. گھوڑے پر سوار آیا, آقا علیہ السلام نے پوچھا آج رات ہماری سیکیورٹی کون کرے گا؟ آج رات ہماری سیکیورٹی کون کرے گا؟ یہ جو گھوڑا کا سوار تھا یہ کھڑا ہوا, یا رسول اللہ میں کرتا ہوں سیکیورٹی. پہاڑ پہ کھڑا ہو گیا, ساری رات سیکیورٹی کی, نماز فجر پڑھائی. فرمایا ہمارا مسافر مجاہد آ گیا کہ نہیں؟ اتنے میں وہ آ گیا. آقا نے پوچھا ساری رات ڈیوٹی کی, غفلت تو نہیں کی پہاڑ پر؟ عرض کیا یا رسول اللہ نہیں کی. فرمایا شاباش جاؤ. وہ مڑا, آقا علیہ السلام نے فرمایا جس نے جنتی دیکھنا ہو اس کو دیکھ لے. ایک رات آقا علیہ السلام کی صرف ڈیوٹی کی, پہاڑ پر کھڑے ہو کر سیکیورٹی کی, تو اس کو جنتی بنا دیا, بشارت دے دی جنت کی. تو مطلب ہے یہ جو درجے تھے وہ وفاداری سے بڑھتے تھے,
درجے وفاداری سے محبت اور جانساری سے بڑھتے تھے، اور صحابیت حضور کے تعلق سے ملتی تھی۔ یہ جو راستہ ہے آقا علیہ السلام کا، ایسا تعلق و قربت جس سے دل حضور کا ہو جائے اور دل میں محبت اور عشق کے چراغ روشن ہو جائیں اور بندے حضور کے وفادار ہو جائیں اور جانسار ہو جائیں، اس کے لیے محبت کی چنگاری بھڑکانی پڑتی ہے۔ اور آقا کی نعت خوانی ایک ایسا عمل ہے، اور درود و سلام، اور میلاد، حضور کا میلاد کا موسم، حضور کا میلاد ہو، درود و سلام ہو اور نعت خوانی ہو، یہ وہ عوامل ہیں جو آقا سے عشق کو بڑھاتے ہیں، قلبی تعلق کو بڑھاتے ہیں، جذبات کو حضور سے جوڑتے ہیں۔ اس سے صحابی تو کوئی نہیں بن سکتا، مگر صحابہ والی جو قربت و محبت تھی اور وفاداری اور جانساری تھی، اس کا فیض نصیب ہوتا ہے جو ہزاروں لاکھوں خطاؤں گناہوں کی معافی اور توبہ کا سبب بن جاتا ہے۔ اللہ رب العزت برکت دے، ماشاءاللہ، وما علینا الا البلاغ۔